अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह ताला के हर काम में यकीनन हिकमत होती है। एक ऐसा फ़ैसला जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने शरीफ फैमिली को बचाने के लिए दिया था, काजी फ़ाइज़ ईसा का वही फ़ैसला साइफ़र के केस में इमरान खान का सबसे बड़ा दिफा बन जाएगा। हालांकि उस केस में कुछ भी नहीं है, लेकिन जिस तरीके से जाली और झूठे गवाह तैयार किए जा रहे हैं एक ऐसे केस के लिए जिसमें टोटल ये केस बनाया जा रहा है कि इमरान खान ने साइफ़र की कॉपी गंवा दी और उसका गलत इस्तेमाल किया। अगर इमरान खान ने साइफ़र का कोई गलत इस्तेमाल करना ही होता तो साइफ़र घुमाने की बजाय, चोरी करने की बजाय एक मोबाइल से तस्वीर ले लेते। आजकल तो मोबाइल फ़ोनों से स्कैन हो जाता है, जिसको देना था देते, व्हाट्सएप पर पूरी दुनिया में फैला देते, लेकिन ऐसा कोई काम नहीं हुआ, ना कोई सीक्रेट कोड लीक हुआ है। लेकिन ऐसी दफ़ात लगा दी गई हैं कि 14 साल तक कैद, बल्कि सज़ाए मौत तक के भी मामलात हैं। हालांकि इनके पास कोई केस तो है नहीं। ज़्यादातर लोग यही कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर बहुत ज़ोर लगा लें तो 2 साल वाली दफ़ात वाला केस बन सकता है। लेकिन ज़ाहिर है कि जज को लिखा हुआ फ़ैसला मिलेगा, उसने पढ़कर सुनाना है। जब उसे मिलेगा फ़ैसला तो उसे भी वहीं खोल कर पता चलेगा कि 7 साल सज़ा देनी है, 10 साल सज़ा देनी है, 14 साल सज़ा देनी है, क्या करना है। ऐसे में काजी फ़ाइज़ ईसा का फ़ैसला बहुत बड़ी रुकावट बनने जा रहा है। नाज़रीन इकराम, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको तशवीशनाक ख़बर से आगाह करना ज़रूरी समझता हूँ, अपना फ़र्ज़ समझता हूँ। इसराइल का एक वज़ीर है जिसने पिछले दिनों सऊदी अरब का दौरा किया। ये पूरा डेलीगेशन लेके सऊदी अरब गया और ये पहला दौरा था इसराइली मिनिस्टर का। उसका नाम है हेम गार्ड्स। अब ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों सिग्निफिकेंट है, इसके लिए आपको तारीख़ देखनी पड़ेगी 26 सितंबर 2023। क्या आपको पता है कि जब निगरान काकड़ सऊदी अरब पहुंचा और अब सऊदी अरब से सीधा पाकिस्तान वापस आया है, तो इस दौरान इसराइल का वफद भी सऊदी अरब में मौजूद था ऑफिशियल विज़िट पे। मैं बात को यहीं पे छोड़ता हूँ, आप लोग समझदार हैं, बहुत कुछ समझ सकते हैं। काकड़ किन का नुमाइंदा है, काकड़ कौन लेकर आए हैं और काकड़ सऊदी अरब उम्रा क्यों करने गया है, बहुत कुछ डॉट्स कनेक्ट करके आपको समझ आ जाएगी। अब नाज़रीन इकराम आते हैं वो केस मैं आपको सुनाता हूँ, काजी फ़ाइज़ ईसा का हुदैबिया पेपर मिल्स केस की जजमेंट का पैरा नंबर 31। उसमें लिखते हैं कि टू अनेबल अ स्टेटमेंट रिकॉर्डेड अंडर सेक्शन 164 ऑफ द कोर्ट to be used against an accused, it must be recorded in the presence of the accused and the accused given an opportunity of cross examining। अब इसका सिंपल तर्जुमा है और मैं आगे बताता हूँ कि नेक्स्ट उसने क्या लिखा है। सिंपल तर्जुमा ये है कि जब कोई 164 का बयान देता है तो जिस पर उसमें इल्ज़ाम लग रहा है उस मुलजिम का वहाँ पे मौजूद होना ज़रूरी है स्टेटमेंट के वक्त, ताकि स्टेटमेंट देते हुए जिस पे इल्ज़ाम लग रहा है वो फ़ौरन सवाल कर सके कि जो ये तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो स्टेटमेंट में, इसके बारे में क्या सबूत है तुम्हारे पास या कोई फैक्ट वो सामने ला सकता है। तो एक तो ये पार्ट उन्होंने रखा कि जब 164 का कोई बयान किसी के ख़िलाफ़ दिया जाता है तो जिसके ख़िलाफ़ दिया जा रहा है, जो उसमें मुलजिम बन रहा है, उसका वहाँ पे होना ज़रूरी है। ये फैसले में लिखा है कि लोअर कोर्ट के लिए ये बाइंडिंग है, ये आइन हमारा कहता है। नंबर 2, इसी पैरे में आगे चल के लिखते हैं कि विटनेस ने जो स्टेटमेंट दी, मिस्टर डार ने, उनकी स्टेटमेंट ये कहती है कि ये जो फॉरेन करेंसी अकाउंट्स वगैरह हैं ये शरीफ फैमिली के थे। तो अगर ये स्टेटमेंट सेक्शन 164 के तहत समझी जाए तो फिर इस स्टेटमेंट को शरीफ फैमिली के होते हुए दिया जाना चाहिए था, ये रिकॉर्ड किया जाना चाहिए था, ताकि शरीफ फैमिली इसको क्रॉस एग्जामिन करने का यानी जिरा करने का मौका मिलता इसहाक डार के साथ जब वो उनके खिलाफ स्टेटमेंट दे रहा था। द लॉ डज नॉट परमिट इट्स यूज़ अगेंस्ट द शरीफ फैमिली, यानी कानून इस स्टेटमेंट को शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देता। ये काजी फ़ाइज़ ईसा का फ़ैसला है, क्योंकि स्टेटमेंट देते वक्त शरीफ फैमिली वहाँ मौजूद नहीं थी। जब इसहाक डार ने हुदैबिया पेपर मिल्स केस में पूरी मनी ट्रेल दे दी थी, इस वजह से इस टेक्निकलिटी की बुनियाद पर शरीफ ख़ानदान पर यह केस ख़त्म कर दिया गया था। अब वही काजी फ़ाइज़ ईसा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। निचली अदालतों के लिए सुप्रीम कोर्ट के तमाम फ़ैसले बल्कि तमाम इदारों के लिए बाइंडिंग होते हैं, आपने ये मानने ही मानने होते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला जाए भाड़ में। ये फ़ैसला किस विटनेस के काम आएगा,
جس طرح سے ڈرا دھمکا کے یا مار دھاڑ کر کے یا تشدد کر کے اعظم خان سے 164 کی سٹیٹمنٹ مبینہ طور پر دلوائی گئی ہے، ابھی تک وہ خود سامنے نہیں آئے، انہوں نے خود بیان نہیں دیا، کسی کو پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے اورلی بھی اس کو ایکسیپٹ کیا ہے یا بس ان سے لکھوایا گیا، جیسے اسحاق ڈار سے لکھوایا گیا تھا۔ جب وہ عدالت میں آئیں گے، جب وہ پیش ہوں گے، تو پہلا تو دفاع یہی ہوگا کہ ان کا یہ بیان ہے ہی نہیں، ان سے دوبارہ یہاں پہ بیان لیا جائے، جو بھی ان کا بیان ہے وہ ریکارڈ کیا جائے، اور پھر جب وہ وہیں کھڑے کھڑے انہیں بیان دینا پڑے گا تو پچھلے بیان میں جو کمیاں کوتاہیاں رہ گئی تھیں، جو کہ ان کو پڑھا کے ان کے سامنے پیپر رکھ کے یا ان کو لکھ کر دیا گیا ہوگا کہ سائن کر دو بس اس پہ، وہ پکڑا جائے گا۔ جو وکیل ہوتے ہیں وہ بڑے تیز ہوتے ہیں، اور عمران خان کے وکلاء نے اگر تیزی دکھائی تو اعظم خان کیونکہ دل سے تو نہیں چاہ رہے ہوں گے، تو وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ کوتاہی کمی چھوڑ دیں گے، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ہوگا، تو ان کے لیے عمران خان کو اس کیس میں سزا دینا بڑا مشکل ہو جائے گا، اور یہ میرے اللہ کی تدبیریں ہیں۔ کس نے سوچا تھا کہ حدیبیہ پیپر ملز کیس کا بند ہونا، جو کیا شریف خاندان کو بچانے کے لیے گیا تھا، وہ اب ان کے اپنے گلے کی ہڈی بن جائے گا۔ وہی نواز شریف جو چاہتا ہے کہ عمران خان کو بھی 10 سال سے زیادہ قید ہو، کیونکہ اسے 10 سال پاناما کیس میں سزا ہوئی تھی، بدلہ لینا چاہتا ہے، اسی کے اپنے کیس میں دی گئی اس کی رعایت عمران خان کے بھی کام آئے گی۔ اور اب یہ کیونکہ قانون ہے، جب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے وہ قانون کے برابر ہوتا ہے، یہ قانون کی حیثیت رکھتا ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اب ناظرین کرام، 2 نیریٹو آپ کو آنے والے دنوں میں سننے کو ملیں گے۔ نمبر 1، عمران خان نے پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو خطرے میں ڈالا، سائفر کو لہرا کے، سائفر کو اس طرح پبلکلی اس پر بات کر کے عالمی طاقتوں کو ناراض کیا۔ عمران خان نے پاکستان کے تعلقات خراب کیے، پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا، IMF جو ہمیں ڈیل نہیں دے رہا تھا وہ بھی اسی وجہ سے نہیں دے رہا تھا۔ تو ذرا سمجھ لیں اس بات کو تاکہ آپ اس کو کاؤنٹر کر سکیں۔ عمران خان کو آپ حکومت سے نکال چکے تھے، سائفر اس کے بعد عمران خان نے بولنا شروع کیا، اس سے پہلے عمران خان نے کسی ملک کا نام نہیں لیا تھا جب تک وہ وزیر اعظم تھے، جب تک سائفر ڈی کلاسیفائی نہیں ہوا عمران خان نے کسی ملک کا نام نہیں لیا۔ جو 27 مارچ کی اسلام آباد کی تقریر تھی، عمران خان نے کسی ملک کا نام نہیں لیا، تب تک کسی کو پتہ نہیں تھا کہ کہاں سے دھمکی آئی ہے۔ آپ نے عمران خان کو نکال دیا، نئی حکومت آ گئی۔ سائفر ثابت کرتا ہے کہ جب آپ عمران خان کو نکال دیں گے سب معاف کر دیا جائے گا۔ پھر آپ نے عمران خان پر ریڈ لائن لگا دی اور آپ نے یہ میڈیا پہ چلوایا تاکہ امریکہ تک میسج پہنچ جائے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ کس طرح سے پھر بیرونی تعلقات خراب ہوئے، کیونکہ عمران خان جو مرضی بولتا رہے اس پر آپ نے ریڈ لائن لگا دی۔ اس کو قتل کرنے کی بھی کوشش ہو چکی ہے ملٹیپل ٹائمز، اس کو جیل میں بھی ڈال دیا ہے۔ اب کوئی مجھے اس سوال کا جواب دے دے، سب سے پہلے عدالت ہی دے دے کہ کس عالمی طاقت کو فائدہ پہنچا ہے عمران خان کی اس بات سے۔ بھارت نے تو اس کو بالکل بھی ایکسپلائٹ نہیں کیا، وہ تو اس پر ایسے چپ ہیں جیسے ان کی بھی مرضی سے سب کچھ ہوا ہے۔ نہ اسرائیل نے ایکسپلائٹ کیا، نہ امریکہ نے، نہ بھارت نے، سب چپ ہیں۔ امریکہ سے تو ان کے اپنے اخبار انٹرسیپٹ نے پوچھا ہے کہ آپ نے عمران خان کی حکومت گرائی، وہ چپ ہو جاتے ہیں، تو بول تو کوئی نہیں رہا، آپ کو کیسے نقصان ہو گیا؟ پہلا تو یہ سوال ہے، اور دوسرا بیانیہ اگلے کیس کے لیے آپ کو ابھی سنائی دے گا، جو کہ 9 مئی عمران خان کے اغوا کے بعد کے واقعات کے حوالے سے ہے کہ عمران خان نے ریاست سے ٹکر لے لی، عمران خان کو کروانا چاہتا تھا فوج میں، اور یہ ساری باتیں دوبارہ سے سرفیس پہ آئیں گی۔ سمپل یہاں پہ آپ کا دفاع ہوگا اور سمپل بات ہوگی۔ نمبر 1، جس نے ریاست کے اوپر حملہ کرنا ہوتا ہے کیا اس کے لوگ نہتے ہوتے ہیں؟ KPK سے عمران خان کے سپورٹر نکلے باہر، کسی ایک کے پاس بھی اسلحہ نہیں تھا۔ سب جانتے ہیں کہ KPK میں لوگوں کے لیے اسلحہ ہونا نارمل سی بات ہے۔ چلیں پنجاب کو آپ سائڈ پر کر دیں تھوڑی دیر کے لیے، بلوچستان میں لوگ باہر نکلے تھے، کہیں بھی اسلحہ نہیں پکڑا گیا، کسی چلان میں نہیں ہے کہ کسی کے پاس اسلحہ تھا۔ نمبر 2، اگر ریاست کے خلاف بغاوت کرنی ہو تو جو باہر نکلے ہوئے تھے لوگ 3 دن سے، جیسے ہی عمران خان کو بیل ملتی ہے وہ گھروں کو کیوں واپس چلے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ انہیں پکڑ لیا جائے ایک ایک کر کے، جیسے پکڑا گیا 15-20 ہزار لوگوں کو مبینہ طور پر۔ پھر تو وہ پوری بغاوت کرتے نا، کیونکہ کیوں گھروں کو چلے گئے تھے سارے؟ باہر رہنے میں تو ان کی طاقت تھی، باہر تھے، اکٹھے تھے، کوئی ان سے لڑ نہیں سکتا تھا، ریاست بھی نہیں لڑ سکتی تھی جب لوگ اکٹھے اور باہر ہوں، ریاست کچھ نہیں کر سکتی۔ پھر نمبر 3، اتنی بڑی بغاوت تھی کہ پورے 3 دن میں جب عمران خان کو آپ نے ناجائز اغوا رکھا، ایک بھی اہلکار کو قتل نہیں کیا گیا۔ یہ ساری بغاوت تھی۔ پولیس والے تو کئیوں کے ہاتھ لگے تھے، انہیں تو مارا جا سکتا تھا،
الٹا پولیس والوں کو بچاتے دیکھا گیا۔ اس کی ویڈیوز موجود ہیں، پولیس والوں کو پانی پلایا گیا، آنسو گیس جو خود وہ پھینک رہے تھے اس سے حفاظت کرنے کے لیے ان کو ہر چیز دی گئی۔ تو یہ کس قسم کی بغاوت تھی؟ تو آپ کو میں بتا دوں کہ یہ سمپل پاکستان توڑنے کی سازش ہے، جس میں بہت سارے لوگ اس ٹائم شامل ہیں، اور اس کو صرف پاکستان کی عوام ناکام بنا سکتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔